25 سال شان حکمرانی کو تا اس 25 سال تو کا ڈسٹرکٹ گوادر تو کا اچ تبدیلی نے ارتا سوائے وتی فیملی ر ترقی دے اور زمین ان سر قبضہ کر میں امید کہاں کہ اے فیملی ر شان انچ شکست دے دیکھ 10 سال نہ دیکھ 20 سال بلکہ اوٹ اوش تک وت جا گئے بلکہ آئیں تو کا ہمت ہم پیدا مبت کے ما الیکشن ولے تو سی پی کے عامی حضور ہے یا سی پی کے مخالف حضور ہے یا نیمے سی پی کے عامی ہی سب بیر کے دستے دو بھی نیما سی پی کے مخالفاں ہائے کیا دتا سکتر اکتر میگل کن کے وہ تھی منافقتا تو بلوچستان واسا چیک ہوتا تائی بلوچستان تو کارکردگی چیپ ہوتا تو کو ڈالر ہاں گرک نبوت گے آیا ہی ڈالر تو جوستے بلوچستان ٹکم جتا برگا بوت گے ڈننا تو کمزور بوت گے تو بلوچے سودا جتا سی فائیو سی فائیو کے تحت اسے یک کروڑے پڑھے تو اس نے گوادر آٹھ ہوتا نا وجہ آٹھ نقد کی چیا آئیشہ ناکام ملانے کو لوٹا آنا لوٹا کے ادھا ترقی بھی بھی خوشحالی بھی بھی آبادی بھی بھی ادھے عوام کے سوی خوشحال بھی بھی آ خوشحال بھی آ باشعور بھی آ اوتی شریع رابی ازا آ وہی وڑے کے سوی خرپ سیاست دانا کے سوی ادھا منتقب لکھا